अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये हमने एक सीरीज शुरू की हुई है जिसमें पाकिस्तान अफेयर्स के जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे के सारे टॉपिक्स हम इस सीरीज में इंशाल्लाह कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने इससे पहले एक लेक्चर 1 अपलोड किया है जिसमें हमने इसका कुछ पाक अफेयर्स का जो बेसिक है, जो तारुफ है, वो हमने कवर किया। और तारुफ के बाद हमने वलीद बिन अब्दुल मलिक से मुतल्लिक जितने भी सवालात हैं वो सारे के सारे कवर किए। और फिर मोहम्मद बिन कासिम से मुतल्लिक जितने भी जो कमीशन के एग्जाम हैं उनमें जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो सारे के सारे हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर तो आपने पहला लेक्चर जो है वो नहीं लिया तो यहाँ पे ऊपर लिंक आ रहा होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप वो लेक्चर सुन सकते हैं। उसके बाद इस लेक्चर में हम इंशाल्लाह जो गजनवी डायनेस्टी है जो कि 977 से शुरू हुई और 1186 तक वो आती है, तो ये इस पूरी गजनवी डायनेस्टी को हम इंशाल्लाह इस लेक्चर में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आज का जो लेक्चर है वो हम शुरू करते हैं। अब जो गजनवी सल्तनत है ये शुरू होती है सबुक्तगीन से। अब जो सबुक्तगीन है ये अलपतगीन का गुलाम था और दामाद भी था। अलपतगीन जो है ये गजनी का इलाका है, वहां का ये हुक्मरान था। ये अगर हम देखें तो ये हमारे पास पाकिस्तान आ जाता है और इसके साथ यहाँ पे अफगानिस्तान आता है। तो यहाँ पे एक इलाका है जो कि जो कि है पिशावर। इसके साथ यहाँ पे लाहौर है हमारे पास पाकिस्तान के अंदर ही। अब पिशावर और जो अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान के बॉर्डर पे यहाँ पे आता है जलालाबाद, और जलालाबाद से थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे गजनी का इलाका आता है। तो ये जो गजनी का इलाका है वहां पे अल्पतगीन जो है वो हुक्मरानी कर रहा था और सबुक्तगीन उसका गुलाम था, उसके साथ दामाद भी था। अब जो सबुक्तगीन है उसके यहाँ 1971 में एक बेटा पैदा होता है जिसका नाम महमूद वो रखता है। अब अल्पतगीन के बाद जो सबुक्तगीन है वो सल्तनत संभाल लेता है, हुक्मरान बन जाता है। तो 1971 में इसके यहाँ एक बेटा पैदा होता है जिसका नाम वो महमूद रखता है। और 1977 में ये जो सबुक्तगीन है वो गजनी में गजनवी सल्तनत जो है उसकी बुनियाद रखता है। अब अगर ये क्वेश्चन आ जाता है कि जो गजनवी सल्तनत है उसकी बुनियाद किसने रखी, तो उसकी बुनियाद सबुक्तगीन ने रखी थी 1977 में। आगे 1997 में जो सबुक्तगीन है उसकी वफात हो जाती है और महमूद जो है वो सल्तनत पर काबिज हो जाता है। अब अगर हम थोड़ा सा देखें तो मैंने यहाँ पे लफ्ज इस्तेमाल किया, तो जो महमूद है इसका एक भाई था जिसका नाम था इस्माइल। तो ये अपने भाई इस्माइल को कत्ल करके जो सल्तनत है उस पर काबिज हो जाता है। महमूद अपने भाई इस्माइल को मारकर सल्तनत पर काबिज हो जाता है। अब हम देखते हैं महमूद गजनवी को। तो लाहौर में महमूद गजनवी के दौर में लाहौर में राजा जयपाल की हुकूमत थी। और 986 में राजा जयपाल है वो यहाँ से उठता है, पिशावर से होते हुए ये दर्रा खैबर है, उस दर्रा खैबर के जरिए यहाँ पे जलालाबाद पर हमला कर देता है। उसके बाद 1000 में जो महमूद गजनवी है वो जब हुकूमत में 970 में हुकूमत में आता है, जब इसका जो वालिद है वो 997 में असल में तो इसके वालिद की वफात हो जाती है। लेकिन महमूद गजनवी जो है वो 977 में उसको गजनी में उसको हुक्मरानी मिल जाती है। अब 1000 में महमूद गजनवी जो है वो दर्रा खैबर से होकर इस पिशावर पर हमला कर देता है। इसको हिंदुस्तान पर पहला हमला कंसीडर किया जाता है। अब जो राजा जयपाल है ये जंग हार जाता है और इसको कैद कर लिया जाता है। उसके बाद जो यहाँ पे इसका जो राजा जयपाल का जो बेटा था जिसका नाम था आनंद पाल, अब ये राजा जयपाल का बेटा आनंद पाल बैठा हुआ था। ये काफी सारा भारी तावान जो है वो देकर अपना जो बाप है उस बाप को वहां से रिहा करवाता है राजा जयपाल को। उसके बाद इस जंग को कहा जाता है बैटल ऑफ पिशावर, क्योंकि ये पिशावर के मकाम पर लड़ी गई थी इसलिए इसको बैटल ऑफ पिशावर कहा जाता है। आगे हम देखते हैं महमूद गजनवी जो है इसने हिंदुस्तान पर कुल 17 हमले किए थे। अब ये अक्सर सवाल आ जाता है कि महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पर कितने हमले किए, तो हिंदुस्तान पर महमूद गजनवी ने 17 हमले किए। 1006 में इसने मुल्तान को फतह किया, मुल्तान में अबुल फतह जो है इसको शिकस्त दी, और फिर 1021 में इसने लाहौर को फतह किया।
اس کے بعد لاہور کو جب فتح کیا تو لاہور میں اس نے اپنا گورنر مقرر کیا جس کا نام تھا ایاز، اور یہ لاہور کا پہلا مسلمان گورنر تھا۔ یہ اکثر سوال آتا ہے کہ لاہور کا پہلا مسلمان گورنر کون تھا، تو وہ ایاز تھا۔ آگے ہم دیکھتے ہیں اسی وجہ سے جب یہ سارا وہاں پہ لاہور فتح ہوتا ہے تو پھر اسی منظر نامے کی عکاسی کرنے کے لیے ایک شعر کہا گیا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ تو اس کے بعد 1026 میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے آخری حملہ کیا، اور آخری حملے میں اس نے جو سومنات کا مندر تھا جو کہ گجرات میں تھا اس کو توڑ دیا۔ اس کے بعد محمود غزنوی کو اسی وجہ سے محمود غزنوی کو بت شکن آئیڈل بریکر بھی کہا جاتا ہے۔ اب محمود غزنوی جو ہے وہ 1030 میں اس کی وفات ہو جاتی ہے، اور اس کا جو لقب تھا محمود غزنوی کا وہ تھا یمن الدولہ، مطلب کڈنیپر آف سکالرز۔ مطلب اس کا یہ تھا کہ جو محمود غزنوی ہے یہ اگر کوئی بھی سکالر اس کو ملتا تھا تو سب سے پہلے تو یہ اس کو آفر کرتا تھا کہ آپ ہمارے پاس آئیں، میرے دربار میں آئیں اور یہاں پہ اپنی خدمات سر انجام دیں، اور اگر تو وہ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن اگر ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے تو یہ پھر ان کو اٹھوا لیا کرتا تھا، مطلب ان کو کڈنیپ کروا لیا کرتا تھا، تو لہٰذا اس کو کڈنیپر آف سکالرز بھی کہا جاتا ہے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے دور میں ایک ابو ریحان محمد البیرونی تھے جو کہ ہندوستان تشریف لائے 1017 میں محمود غزنوی کے ساتھ ہی ہندوستان تشریف لائے۔ اب ان کا کارنامہ کیا ہے؟ ان کا کارنامہ ہے جہلم میں ایک نندنا گاؤں ہے، اس میں ایک ٹیلہ ہے جس کو کہا جاتا ہے ٹیلہ جوگیاں۔ اب یہ جو ٹیلہ جوگیاں ہے اس پر بیٹھ کر اس نے زمین کا قطر معلوم کیا تھا جو کہ 6038 کلومیٹر اس نے البیرونی نے اس نے قطر معلوم کیا۔ اب جو جدید سائنس ہے اس جدید سائنس میں بھی جو قطر جو میئر کیا گیا ہے وہ میئر کیا گیا ہے 6371 کلومیٹر، مطلب تھوڑا سا ڈیفرنس آیا ہے جو اس نے اس وقت میئر کیا تھا اور اب جو ہماری جو جدید مشینری جو میئر کرتی ہے وہ بالکل تھوڑا سا ڈیفرنس ہے۔ اب یہ جو البیرونی تھا اس نے کتاب الہند لکھی۔ یہ اکثر سوال آیا تھا کہ جو کتاب الہند ہے وہ کس نے لکھی تھی، تو البیرونی نے لکھی تھی۔ اس کے علاوہ ایک شاہنامہ ہے، تو شاہنامہ کے بارے میں آپ نے یاد رکھنا ہے کہ وہ فردوسی نے لکھا تھا جو کہ محمود غزنوی کے دور میں ہی تھا۔ اس کے علاوہ ایک شاہنامہ اسلام ہے، تو یہ شاہنامہ اسلام حفیظ جلندری نے لکھا تھا۔ تو یہ اکثر سوال آ جاتے ہیں جو کنفیوزنگ ہوتے ہیں کہ شاہنامہ کس نے لکھا، شاہنامہ اسلام کس نے لکھا، تو یہ کوشچن آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے چچ نامہ، تو یہ سندھ کی تاریخ پر لکھی جانے والی سب سے جو پرانی کتاب ہے اس کا نام چچ نامہ ہے، اور یہ عربی میں لکھی گئی اور بعد میں اس کا فارسی میں ترجمہ کیا گیا۔ اچھا آگے ہم دیکھتے ہیں کہ جو غزنوی سلطنت ہے اس میں باقی اور کون کون سے سلطان آئے ہیں جو کہ اہم ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان میں سے اکثر سوالات نہیں پوچھے جاتے، یہ صرف ہمارے اپنے ایک نالج کے لیے ہے کہ اس کے جو غزنوی سلطنت ہے اس میں ایک سلطان مسعود غزنوی تھے جو کہ 1030 میں یہ سلطان بنے اور 1040 میں ان کی سلطنت جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ اس کے بعد ابراہیم غزنوی آئے، 1059 سے 1099 تک رہے۔ پھر بہرام شاہ آئے جو کہ 1117 سے 1157 تک رہے، اور پھر آخری جو غزنوی سلطنت کا آخری جو سلطان تھا یہ اہم ہے، وہ تھا خسرو ملک جو کہ 1160 سے 1186 تک جس کی سلطنت رہی۔ اب یہ جو کچھ غزنوی سلطنت تھی، اب اس غزنوی سلطنت میں ایک حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری تھے جو کہ ہندوستان تشریف لائے، تو ان کے بارے میں بھی کچھ سوالات جو ہے کمیشن پوچھ لیتا ہے، تو ان کو ہم تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ ان کی پیدائش کے بارے میں پوچھ لیتا ہے کہ ان کی پیدائش 1009 میں ہوئی تھی۔ اچھا اس کے بعد آپ جو ہے 1035 میں ہندوستان تشریف لائے، اور آپ پہلے صوفی بزرگ تھے جو ہندوستان تشریف لائے تھے۔ اس کے بعد ان کا جو اصل نام ہے اس کے بارے میں اکثر سوال آ جاتا ہے کہ حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری کا اصل نام کیا تھا، تو ان کا اصل نام عثمان علی بن عثمان تھا۔ ان کی کتاب جس کے بارے میں اکثر پوچھا جاتا ہے کہ کشف المحجوب کن کی لکھی ہوئی کتاب ہے، تو وہ آپ نے یاد رکھنا ہے حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری کی لکھی ہوئی کتاب ہے جس کا نام ہے کشف المحجوب۔ آپ کا جو سلسلہ نسب ہے وہ حضرت علی سے ہوتا ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملتا ہے۔ تو یہ تو تھے کچھ غزنوی جو ڈائنیسٹی ہے، غزنوی سلطنت، اس کے کچھ اہم جو سوالات ہیں جو عنوانات ہیں وہ سارے کے سارے ہم نے اس ویڈیو میں ڈسکس کیے ہیں۔
اب ان سوالات کے ان جو ٹاپکس ہیں، ان میں سے جو کوسچنز بن سکتے ہیں، جو کہ اہم کوسچن اہم سوالات ہیں، وہ سارے کے سارے انشاءاللہ ہم کل والی اپنی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ اور یہ جو ہمارے پاس جو کل والی ویڈیو ہوگی، اس میں تقریباً جتنے بھی ہم نے ٹاپکس پڑھے ہیں، ان میں جتنے بھی اہم جو ٹاپکس جو سوالات بن سکتے ہیں، وہ سارے کے سارے ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم انشاءاللہ اگلی جو لیکچر ہوگا، اس میں ہم جو غوری سلطنت ہے، اس غوری سلطنت سے متعلق جتنے بھی اہم جو سوالات بن سکتے ہیں، وہ سارے کے سارے جو ٹاپکس ہیں، ان سارے ٹاپکس کو ڈسکس کریں گے۔ اور پھر اس سے اگلی جو ویڈیو ہوگی، اس میں ہم انشاءاللہ اسی کے جو اہم سوالات ہوں گے، وہ سارے کے سارے انشاءاللہ سالو کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ تو تھا آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔